अहम मामला ब्रेडफोर्ड में कौंसलेट के बाहर एहतजाज पर पाकिस्तान का बरतानिया से एहतजाज। दफ्तर खारजा ने बरतानवी डिप्टी हेड ऑफ मिशन को ज़बानी डीमार्च किया। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया गया है मुजाहिरीन की नामुनासिब गुफ्तगू के बावजूद उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया। पाकिस्तान की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया है और बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट मुल्क में मौजूद नहीं हैं। सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद है, मालूमात हासिल करते हैं। सुमेरा, ये कितनी अहम और बड़ी पेशरफ्त है? ये अहम पेशरफ्त है। बताना चाहूंगी कि बहुत तलाश के बावजूद मुझे अभी तक एग्जैक्ट डेट नहीं मिल पाई, मैं वो भी ढूंढ रही हूँ, मगर बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान ने बरतानवी हुकाम से किसी भी मौजू पर खुलकर डिमार्च किया है। गो के भी डिप्लोमेटिकली उसको तहरीरी शक्ल में उनके हवाले नहीं किया गया, अभी तक इसको एक वर्बल डिमार्च कहा जा सकता है। डिप्लोमेटिक टर्म्स में ये भी एक बहुत सख्त टर्म जानी जाती है। ब्रिटिश हाई कमिश्नर जेन मैरियट में इतलात के मुताबिक मुल्क में मौजूद नहीं है, मगर पाकिस्तान की जानिब से ये सख्त एहतजाज आज ही किया गया है और उसका रीजन जो है वो ये है कि ब्रेडफोर्ड में कॉन्सुलेट के बाहर जिस किस्म की तकरीर की गई खातून की जानिब से और उसमें खुल्लम खुल्ला बता रही है वो कि पाकिस्तान में अगला टारगेट जो है वो पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होने चाहिए, उनको किस तरीके से कत्ल किया जाना चाहिए। वीडियो को पीटीआई के सोशल मीडिया क्योंकि जारी किया गया, यूके के सोशल मीडिया से जो उनका ऑफिशियल मीडिया है, और फिर उसको वायरल किया गया दूसरे ममालिक में भी। इसीलिए इसको हेट स्पीच की कैटेगरी में लेते हुए फौरी तौर पर बरतानिया से इस चीज पर एहतजाज किया गया कि उस खातून के खिलाफ कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया, क्योंकि पीटीआई बरतानिया के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से 23 दिसंबर को ये इश्तियाल अंगेज वीडियो जारी की गई और उसके बावजूद आज 26 दिसंबर तक इसके ऊपर किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया गया। और पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि ये ना तो आज़ादी इजहार राय है, ना ही सियासी इख्तिलाफ, बल्कि ये इश्तियाल अंगेजी और बराह रास्त दहशत गर्दी पर उकसाने के मुतरादिफ है। ये भी कहा गया कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदाद 1373 में दहशत गर्दी, इश्तियाल अंगेजी, माली मुआवरत या हिमायत को रोकने की जिम्मेदारी आयद की गई है। बरतानिया का खुद का इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट 2006 भी दहशत गर्दी की हौसला अफजाई संगीन जुर्म करार देता है। लिहाजा पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि इस तरह का इंतहा पसंदाना, पुरतशद्दुद और दहशत गर्दी पर उकसाने वाला इश्तियाल अंगेज तकारीर काबिल मजम्मत है और मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने गहरी तशवीश का इजहार किया है कि बरतानवी सरजमीन का गलत इस्तेमाल हो रहा है। सही। इसमें जो ज़ुबानी डिमार्च किया गया इस हवाले से बताएगा कि ये सिफारती सतह पर इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है? देखिए, इसमें दो किस्म की विंडो ओपन रखी जाती है और जहां तक मुझे लग रहा है कि अगर बरतानिया अगले 24 घंटों में इस पर कोई रिस्पांस नहीं देता तो इसको तहरीरी डिमार्च में तब्दील कर दिया जाएगा। जहां तक मेरी इतलात है, अभी पाकिस्तान ने शायद, क्योंकि बहुत गहरे ताल्लुकात हैं स्ट्रेटेजिक डिफेंस और पाकिस्तान के डेवलपमेंट सेक्टर में, बरतानिया का पाकिस्तान से ताउन बहुत वसी पैमाने पर है, तो शायद उन बेसिस को देखते हुए अभी तहरीरी नहीं बल्कि एक ज़बानी डिमार्च जारी किया गया है डिप्टी हेड ऑफ मिशन को, जिनको कहा जाता है, ताकि उनको ये एहसास हो कि पाकिस्तान इन तमाम तरह हरकत को बगौर मॉनिटर भी कर और वो ये तवक्को रखता है मुल्क जो दोस्त मुल्क भी है वो इसके ऊपर खुद एक्शन लेगा, क्योंकि उनके अपने कानून इन तमाम तर दहशतगर्दी पर उकसाने वाली की मजम्मत करते हैं। तो अभी देखना है कि सुमेरा, हमें अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। आपसे मज़ीद भी इस हवाले से हम जो है वो मालूमात हासिल करेंगे, आपको अपडेट कर रहे हैं इस अहम पेशरफ्त के हवाले से। यह अहम खबर है, ब्रेडफोर्ड में कौंसिल के बाहर एहतजाज पर पाकिस्तान ने बरतानिया से एहतजाज किया है। दफ्तर खारजा ने बरतानवी डिप्टी हेड ऑफ मिशन को ज़ुबानी डिमार्च किया है। मुजाहिरीन की नामुनासिब गुफ्तगू के बावजूद उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया। पाकिस्तान की जानिब से यह मौक़िफ़ अपनाया गया है। बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट मुल्क में वाज़ेह रहे कि मौजूद वो नहीं हैं और ये बड़ी पेशरफ्त है। ये आपको बताएं कि बरतानवी सरजमीन से कौमी इदारों के खिलाफ फर्जा सराई और पुरतशद्दुद धमकियाँ, पाकिस्तान का गहरी तशवीश का इजहार और बरतानिया से मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया है। और बरतानिया में पीटीआई बैरूनी अकाउंट का गठजोड़ भी बेनकाब हुआ। पीटीआई बरतानिया के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से इंतहाई इश्तियाल अंगेज़ वीडियोज़ जारी की गई। मुजाहिरीन की बरतानवी सरजमीन पर कौमी इदारों के खिलाफ फर्जा सराई, इश्तियाल अंगेज़ी और बरह रास्त दहशत गर्दी पर उकसाने के मुतरादिफ है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शामिल गुफ्तगू करते हैं। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, ज़ुबानी डिमार्च किया गया है, बरतानिया जैसा दोस्त जो है हमारा मुल्क है और हमारे करीबी गहरे ताल्लुकात हैं बरतानिया के साथ, तो ये कितनी बड़ी, ये आप इसको डेवलपमेंट समझते हैं, कितनी बड़ी ये बात है? देखें, इट्स आई एम वेरी हैप्पी कि पाकिस्तान जो है ना एक अभी एज ए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर मुल्क के तौर पे बिहेव करना शुरू कर दिया है और बहुत ज़रूरी है, चाहे बरतानिया हो चाहे कोई मुल्क हो, अगर मुल्क के खिलाफ कोई साजिश होती है या वहाँ पर लोकल वहाँ के शहरी जो हैं वो हमारे फील्ड मार्शल या
ہماری آرمی کے بارے میں یا ملک کے بارے میں, ریاست کے بارے میں ایسی بات کرتے ہیں جو نقصان دہ ہے, تو بالکل اسٹرانگ ڈیمانڈ کرنا چاہیے, بلکہ ان کا ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ یہ ان کی پرائم رسپانسبلٹی ہے کہ اپنی شہری جو ان کے وہاں پر اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں ان کے خلاف جو برطانیہ کا قانون ہے اس کے مطابق قانونی کارروائی کریں, ان کو اریسٹ کریں, اور اسپیڈی ٹرائل کے ذریعے ایسے لوگوں کو سزا ملنی چاہیے. وہ سزا پھر اناؤنس ہونی چاہیے, پتہ چلنی چاہیے, تاکہ باقیوں کے لیے کہ آئندہ ایسی بات نہیں کرنی. صحیح. عارف صاحب یہ بھی کہے گا کہ پاکستان نے پہلے احتجاج ریکارڈ کروایا اور کارروائی کا مطالبہ کیا, اگر اس پر ایکشن نہیں آیا تو زبانی ڈیمارش کیا. یہ آپ جس طریقے سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں, جس طریقے سے پہلے ہم لوگ نے زبانی اپنا جو ہے احتجاج ریکارڈ کروایا, اس کے بعد پھر نیکسٹ مومنٹ میں ہم لوگ زبانی ڈیمارش کیا ہے, تو یہ ہم رائٹ وے میں آگے بڑھ رہے ہیں. اور اگر ابھی بھی کارروائی نہیں کی جاتی تو نیکسٹ اسٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ نہیں, میرے خیال میں ڈیمارش ہوتا ہے یہ جنرلی اٹ از آلویز ان رائٹنگ. ڈیمارش جو ہوتا ہے اس کو بلا کے آپ اس کو مراسلہ دیتے ہیں جی کہ یہ آپ نے ایسی بات ہمارے ریاست کے خلاف یا ہمارے آرمی کے ہمارے فیلڈ مارشل کے متعلق جس کو دنیا سراہتی ہے, دنیا تعریف کرتی ہے, اور اتنی بڑی وہ پوری قوم کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے کہ پاکستانی قوم کے لیے ایک بہت بڑی ایک حیران کن بات ہے کہ یہ برطانیہ کی حکومت جس کے بڑے گہرے تعلقات ہیں, پرانے مراسم ہیں, وہ اس کے بارے میں وی ایکسپیکٹ کہ بڑا اسٹرانگ ایکشن لیں گے جو اس میں اس خلاف شامل ہے وہ. اور سیکنڈ, سوشل میڈیا پہ جس نے بھی یہ خبر چھپائی ہے اس کو بھی وہاں محاسبہ کیا جائے, تاکہ یہ دونوں چیزوں پہ عمل ہونا چاہیے, تاکہ باقیوں کے سبق ہو کہ آئندہ ایسی کوئی بات نہیں کریں. صحیح. حریث صاحب ساتھ رہے گا. عابد لطیف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, شامل گفتگو کرتے ہیں. عابد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. پاکستان نے زبانی ڈیمارش جاری کیا ہے, یہ ابھی جو ہے وہ بتایا گیا ان کی جانب سے, دفتر خارجہ کی جانب سے بھی, کہ ابھی زبانی ڈیمارش کیا ہے. حریث صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیمارش ریٹن میں ہی ہمیشہ ہوتا ہے, تو یہ زبانی ڈیمارش کے حوالے سے آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ کتنی بڑی یہ پیش رفت ہے یہ, اگر ابھی بھی کارروائی نہیں ہوتی تو نیکسٹ اسٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ جی بہت شکریہ جی. دیکھیے ڈیمارشیں جو ہے یہ اٹس ڈپلومیٹک انسٹرومنٹ جو کہ جب آپ نے ایک طرح سے کسی کو تنبیہ کرنی ہوتی ہے کہ اس کا جو ڈپلومیٹک ایٹیچیوڈ ہے that requires a little correction as far as the norms of diplomacy is concerned, اور یا اس اسٹیٹ کا جو کہہ لیجیے کہ کوئی رویہ اس اسٹیٹ کی طرف ہے. تو اب اس میں یہ جو ڈیمارش تھا یہ اس لیے دیا گیا جی, دیکھیے کہ ایک جو کچھ لوگ ہیں وہاں بیٹھ کے انگلینڈ کی سرزمین کو یوز کرتے ہوئے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ کے اگینسٹ پاکستان کی اسٹیٹ کو بدنام کرنے کی اوور اے پیریڈ آف ٹائم کوشش ہو رہی ہے. پھر جو ہمارے لیڈرشپ آئیکنز ہیں ان کو ڈیمین کرنے کی خدا نخواستہ کوشش ہو رہی ہے, اور وہ آل بیسڈ آن جھوٹ, ڈس انفارمیشن اور ایک ڈسپریجنگ کیمپین کے تھرو. تو آئی تھنک یہ جی دس از دا فرسٹ اسٹیپ, کیونکہ دیکھیے ہماری یو کے ساتھ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے, فائن, وہ تو اگر نہیں بھی ہے تب بھی اگر کوئی کرمنل ہو کسی اسٹیٹ کے ساتھ ایز پر دی یو این کنونشن, ایز پر دی یو این چارٹر, ایز پر دی جنیوا کنونشن, جب ایک کوئی کرمنل کسی ملک کا دوسرے ملک میں جا کے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہو اور کنٹینیوسلی اس اسٹیٹ کی اگینسٹ ہرزہ رسائی کر رہا ہو, تو آئی تھنک ایز پر دی انٹرنیشنل لا بھی یہ اس اسٹیٹ کا حق بنتا ہے کہ اس اسٹیٹ کے ساتھ کوآپریٹ کرے جو کہ اس سے ڈیمیج ہو رہی ہے. تو پاکستان کا ایٹ دی بیک آف دس ایوری تھنگ یہی پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہ اس طرح سے نہیں چل سکتا. اگر آپ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی بھی نہیں کر رہے پاکستان کے ساتھ, اس میں کوآپریشن بھی نہیں مل رہی, تو پھر یہ ضروری ہے کہ اس کو جو کرمنل لاز ہیں ان کے تحت, انٹرنیشنل جو کرمنل لاز ہیں, جو ریڈ وارنٹس ہیں, جو انٹرپول ہے, اس کے تھرو ان کو جو ہے وہ پاکستان کے حوالے کیا جائے یا اس کو پروسیڈ کیا جائے. تو یہ ڈیمارچے جو ہے اس کا پہلا میں سمجھتا ہوں جی ڈپلومیٹک کنٹینٹ ہے جو بھی دیا ہے, اور یہ بہت ضروری ہے کیونکہ یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ یہ ایسے ہی چلتا رہے جی. اور کیونکہ وہ جو اس کی ریپرکیشن ہے, اس کی جو ریزوننس ہے وہ پاکستان میں آتی ہے. جو کچھ وہاں سے ہوتا ہے وہ ڈائسپورا کے اندر ہو رہا ہے, اردو لینگویج میں ہوتا ہے, وہ سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے, تو ظاہر ہے اس کی ریزوننس یہاں پہ ہے, اور اس سے یہاں پہ جو اسٹیٹس ہیں اور نیشنل انٹرسٹ ہیں وہ ڈیمیج ہوتے ہیں. بالکل. اب صاحب اب اس کے بعد آپ اگلا سٹیپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا اگلا سٹیپ اب پاکستان کا ہونا چاہیے؟ پاکستان نے پہلے زبانی احتجاج ریکارڈ کروایا اور کارروائی کا مطالبہ کیا, مطالبے سے لے کے ڈیمارچ تک ہم پہنچے ہیں, اگلا قدم اگلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ جی دیکھیے اس کے اوپر تو اگلا فل ڈپلومیٹک پروٹیسٹ بنتا ہے کسی گورنمنٹ سے, اور اگر پھر اس کو بھی نہیں کمپلائی کیا جاتا تو پھر جو انٹرنیشنل
فورمز ہیں اس کے تھرو یہ آئی تھنک یہ پھر پروجیکٹ کرنا بنتا ہے. جو ڈپلومیٹک کے فورمز ہیں جس میں UN کے ڈفرینٹ سسٹم ہے, مے بی اٹ کوڈ بی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بھی ہے, پھر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ بھی ہے, انٹرپول بھی ہے, یونائٹڈ نیشن کا پلیٹ فارم بھی ہے. بہت سارے جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں وہ کھلے ہیں, لیکن ظاہر ہے اتنی ایکسٹریم پہ جانے سے پہلے جو آپس میں انگیجمنٹ ہے بائیلیٹرل وہ بہت ضروری ہے, اس کو ریز کرنا بہت ضروری ہے. اور کیونکہ پاکستان نے بھی اب تک جو بات کی ہے وہ ڈپلومیٹک ارینا میں بات کی ہے, پبلکلی بات نہیں کی. تو پہلی دفعہ یہ دیماچے کا مطلب یہی ہے کہ اب جو پاکستان کا کنسرن ہے وہ پبلک کر دیا گیا ہے. بالکل صحیح. عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ دونوں کا بہت شکریہ. اب آپ کو بتائیں خاتون اول اور رکن قومی اسمبلی آصفہ بھٹو زرداری گڑھی خدا بخش پہنچ گئی, مزاروں پر حاضری دی اور فاتح خوانی کی. آصفہ بھٹو زرداری نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, شہید ذوالفقار علی بھٹو, بیگم نصرت بھٹو, شہید میر مرتضیٰ بھٹو اور شہید میر شاہنواز بھٹو کے مزارات پر حاضری دی اور پھول چڑھائے. آصفہ بھٹو نے عوامی خوشحالی اور ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں کیں. ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل محمد شمریز کی مزار قائد پر آمد, حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کی مناسبت سے ڈائریکٹر جنرل رینجر سندھ محمد شمریز نے بابا قوم کے مزار پر حاضری دی اور قائد کی روح کے ایصال ثواب اور ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی. ڈی جی رینجر سندھ نے پھولوں کی چادر چڑھائی اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے.